آپ بنو گے نہ بھائی نا، ہم بنو گے نہ بھائی نا، ہم جاپ بنو گے نہ بھائی نا، شباد بنو گے نہ بھائی نا، مشرف بنو گے نہ بھائی نا، سرداری بنو گے نہ بھائی نا، کلوراری بنو گے نہ بھائی نا، ڈیزل بنو گے نہ بھائی نا، مریم بنو گے نہ بھائی نا، عمران بنو گے ہاں بھائی ہاں، عمران بنو گے ہاں بھائی ہاں، عمران بنو گے ہاں بھائی ہاں، عمران تیرے جان سار بے شمار بے شمار، عمران تیرے جان سار بے شمار بے شمار، عمران تیرا ایک اشارہ حاضر حاضر لوگ ہمارا، عمران تیرا ایک اشارہ حاضر حاضر لوگ ہمارا، نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ رسالت یا رسول اللہ۔